السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے دوستوں، میرا نام منیب امبالوی ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب کا چینل۔ آج ہم سیکھنے جا رہے ہیں کہ مائیکروسافٹ ورڈ کے اوپر ہم ٹیبل آف کنٹینٹ کس طرح سے دیتے ہیں۔ آپ بک لکھنا چاہتے ہیں، ریسرچ پیپر لکھنا چاہتے ہیں، یا کوئی بھی اس طرح کی چیز لکھنا چاہتے ہیں جس کے اوپر ٹیبل آف کنٹینٹ آتے ہیں، تو اس کو ایٹومیٹک ہم کس طرح سے ایڈ کرتے ہیں۔ ایک تو یہ طریقہ کار ہوتا ہے کہ ہم خود سے بنا لیں، خود سے کوئی چیز لکھیں، اس کے بعد آگے پیج نمبر بتا دیں۔ لیکن ایک طریقہ کار ایسے ہوتا ہے کہ ہم ایٹومیٹک اس کے اندر بلٹ ان کوئی چیز ہمارے پاس پڑی ہو جس کو ہم کلک کریں اور ہمیں وہ مل جائے۔ آج میں وہ آپ کو سکھاؤں گا۔ آپ نے کرنا کیا، جسٹ مائیکروسافٹ ورڈ کو اوپن کرنا۔ اوپن کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ لکھا ہوگا پریفرنسز، پریفرنسز کے اندر جانا ہے اور یہاں پہ ایک آپشن آ رہی ہے ٹیبل آف کنٹینٹس، یہاں پہ آپ نے کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد ایک ونڈو چھوٹی سی اپیئر ہو جائے گی جس کے اوپر ایٹومیٹک ٹیبل آف کنٹینٹ پڑے ہوں گے۔ جون سا آپ کو چاہیے ہوگا وہ آپ سلیکٹ کر لیں اور آپ کے پاس وہ آ جائے گا۔ جون جون سا ٹاپک آپ نے لکھا ہو وہ آپ یہاں پہ لکھ سکتے ہیں، جون سا چیپٹر آپ کا ہو وہ یہاں لکھ سکتے ہیں۔ جیسے جیسے بھی آپ اس کو بڑھانا بھی چاہیں تو اس کو بڑھا سکتے ہیں اپنی مرضی کے مطابق۔ امید ہے آپ سب لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ ان شاء اللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔